ڈنر پارٹی میں سابق وزیراعظم آزاد کشمیر اور صدر پاکستان تحریک انصاف آزاد کشمیر بیرسٹر سلطان محمود چودھری کی آمد۔ بیرسٹر سلطان محمود چودھری صدر تحریک انصاف آزاد کشمیر نے کارکنوں سے خطاب کرتے ہوئے کہا، بہت جلد بھارت الیکشن کے بعد پاکستان کے وزیراعظم عمران خان کے ساتھ مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے بات چیت کرے گا۔ انہوں نے مزید کہا کہ پاکستان کے وزیراعظم عمران خان نے مجھے کہا کہ وہ آزاد کشمیر میں 5,000 نوجوانوں کو روزگار فراہم کریں گے، اس کے ساتھ صحت انصاف کارڈ کی بھی پورے آزاد کشمیر میں تقسیم کی جائے گی۔ لائن آف کنٹرول کے قریبی علاقوں میں رہنے والے متاثرین اور پورے آزاد کشمیر کے لیے اخصاص پروگرام جلد متعارف کروایا جائے گا۔ ساجد چودھری، اسکائی نیوز، کوٹلی، آزاد کشمیر۔